الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا كاشف الكرب يا موجه الحسين عليه السلام اكشف كربي وقرب المؤمنين بحق يقيك الحسين عليه السلام يا رب محمد وعلى محمد صلي على محمد وعلى محمد وعجل فرج على محمد صلى الله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللين رجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین کھلے دل نال صلوات پڑھو دو میت جہان تے دفن نہیں ہوئے انجے حق بندا ہی انجے حق بندا ہی جویں ہے کیتی جویں علی احمد جویں دکھی جے اویں شروع کیتا ہے ہن جانے تے شام دی تھکی ہوئی سین جانے قدیمی زادار بیٹھو میں لفظ شروع کیتے دو میت جہان تے دفن نہیں ہوئے الوار سا میات چھپائے کیڑے پہلا میت حسین دیماد آئے موت درات دے وقا مرحبا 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 یا سیدہ بسم اللہ سیدہ صدقے جاواں انجے حق کے غریباں دے غم وچ روون دا پہلا میت حسین دماد ہے موت ترات دے وقات لکائے صدقے جاواں پورے ملک دے عزادار بیٹھے ہو بزرگ بھی بیٹھن جوان بھی بیٹھن میں یہ لفظ ایک مقام تے پڑھے ایک جوان ماتمی بیٹھے منوادن علی احمد گل واضح کر کے سنا میں کہ میرا بھائی تسا دسو میں کی میں پڑھا منوادن پوری دنیا نو واضح کر کے سنا پہلا میت رسول دی جیدہ ہے مرحبا مرحبا صدقے جوان پہلا میت رسول دی جیدہ ہے ترات دے وقات لکائے جنہ رومنے اور دوجہ میات چاہا کے شام دے تو قدرانی وہائے ایک التما تملیے ہوئے دادی باگو حیات فل سکینہ دیتی کمر سجا مرحبا مرحبا جی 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 بابا جی بابا جی سیدادہ بابا جواد شاہ نوکر بابا بیب شاہ جی ایک مہینے بسم اللہ کرام جستے علی دیاں دیاں دی مہارے نوکر جوان میں دو جنازے اندر ذکر کیتے دو جنازے کٹھارہ سالہ دی ضعیف آئے یا سیدہ جیڑے ماتمی بیچے دوسری چار سالہ دی بچڑیے بڑا دکھی بیڑے امام سجاد پھیڑ دی قبر بڑھائیے اللہ جڑے کیڑی مجبوری بڑھئیے قبر دا نشان مٹا چھوڑے جا
جدا زندان چاہے لالی حسین دیوالا یہ سجا بچڑا لڑنا تیدا سا پھیڑ لوکی میں دفرائے آلیہ نے سوال کی تے امام دی رات وات پئیے رات رو کے آدھے جیوے ہاتھ تھوڑے آنسو قبول فرماویں بسم اللہ مالک تو زندگی دراز فرماویں مالک اس ذکر دا صدقہ بسم اللہ بابا تو مختصر ہے مالک تو زندگی دراز فرماویں بابا سید رضام عباس شاہ جی پیر و مرشد مالک انہاں دا سایہ ساڈے سراں تے سلامت رہے پائی نہ لین مالک بخت نصیب ہوویں سید آمین جتنے عزت والے عزادار دور دور تو مولا دے عزادار تشریف فرمائیں مالک تمام دیا زندگیاں دراز فرمائیں مالک تمام دے گھرانو ہر دکھ پریشانی تو محفوظ فرما جڑی دعا ساڈے ساساں نال ہونی چاہیے دعا منگن لگا مالک اس ذکر دا صدقہ اس ذکر دے وارث تو نے حسین دے وارث امام زمان سرکار دا جلد ظہور فرما میرے بادشاہ تشریف لے آمن مشکل کشا دا مشکل کشا بیٹا ساڑیاں مشکل آسان الہی آمین کی پوج کے سائیں دی ذات تے صلوات نبیان دے سردار دا فرمان میرے بادشاہ دا فرمان ہے الفاطمہ تو بزعت ملی و سیدت النساء العالمین بلند صلوات کوئی طویل گفتگو نہیں میرے انتہائی واجب الاحترام بزرگ ہیں چاچا بشیر حسین بھائی مدثر دیگر عزت والے مولد مدہ خان تشریف فرمائیں طبیعت نہ ساز نہ ہوندی تو بالکل بڑے بزرگ پڑھا لا میں انہوں کو اجازت لے کے کھڑا ہوئے ہیں جی میں چار مصرے پڑھدا اوقات نہیں حیثیت نہیں کہ پاک معظمہ بی بی دی شان سناواں اپنے شعور مطابق پہنچے ہو میں چہریاں دی زیارت تو محروم ہو رہے ہیں اس وجہ تو اپنے شعور مطابق بی بی دی شان سنامنی ہے اور میں نے یقین ہے میرے لفظائے نجاسن کون پاک سیدہ جہان بھر کی دعائیں قبول کرتی ہے بابا بابا نبی شاہ جی پیجوال شاہ جی حبیب شاہ جی عزت والے عزادات میں چہرے دی زیارت کر رہی ہوں جہان بھر کی دعائیں قبول کرتی ہے لفظ تگلہ بھی قیمتی ہے یہ گھر میں رہ کے بیکار رسول کرتی ہے مرحبا جی مرحبا مرحبا مالک سلامت رکھے آجو سبحان مولد بزرگ ذاکر منظور نظر ذاکر آل اللہ مقام ہو جناب قبلہ ملک اختار حسین کھوکر صاحب انہوں دے صاحبزادے مالک مزید عزتاں عطا فرما اور توجہ ہے میرے پاس بڑی جلدی قصیدہ شروع کرنے لگا جہان بھر کی دعائیں قبول کرتی ہیں یہ گھر میں رہ کے بھیکار رسول کرتی ہے علی محافظ سلطان انبیاء ہے مگر علی ولی کی حفاظت بطول کرتی ہے یا علی مشکل دنیا دراز عمل مالک سلامت رکھن عزادار وستے رہن عزاداران دے ویڑے وستے رہن ایک نظم میں پاک بی بی دی شان دی پڑی خدمت پیش کرنا چاہیے اور چھوڑ کے اشعار پڑھساں چھوڑ کے کیونکہ بڑی جلدی میں منبر حوالے کرنا چاہنا مناسب وقت پڑھنا چاہنا اجازت ہے جی ایک نظم ہے جس نے پورے ملک بے حد دعاواں ملی ہیں تھوڑی اجازت ہوے سنا بھی ہے وہ رتبہ فاطمہ کا ہے وہ عظمت فاطمہ کی ہے مرحبا وہ رتبہ فاطمہ کا ہے وہ عظمت فاطمہ کی ہے وہ رتبہ فاطمہ کا ہے وہ عظمت فاطمہ کی
کوشش کردا سانیش سمجھا لواں محنت بدانا کوشش کردا سمجھا لواں اگر میں سمجھا لیا میرے تیار دا مقصد پورا ہو جاسی اس طرف پردا سانیش تے پوری توجہ ہے ورت با فاطمہ کا ہے وہ عظمت فاطمہ کی حکومت فاطمہ اور زندہ باد مرحبا نان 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 اور باز جی نبی چا جی بابا جی میں پاک منبر تے کھڑا میں رکنا نہیں میں رکنا نہیں میں منزل مدائی جاسا محنت مدائی جاسا حکومت فاطمہ کی ہے جہاں سارا خدا کا ہے حکومت فاطمہ کی ہے تشریح نہیں کرتا تو فتن ایک شیر جڑے والے کنیا زمانہ خودکار زمانہ پر کے کریا کو بنا پھرتا ہے خودکار مگر کریا کے ہوٹوں پر تلاوت فاطمہ دیوان تو نہیں چاہتا مرحبا صدا جی نے زندہ باد زندہ باد مالک سلامت رکھے بابا جی ایک لائن ہے اور اس امید نال پڑھ دیئے پورے ملک تیرا دار بیٹھن بہت عبیر شاہ جی بہت جواب شاہ میں پاک ممبر تے کھڑا ایک لائن ہے اس امید نال پڑھنی ہے کہ عزادار عنوان تک پہنچ جا پڑھ لویے پڑھ لویے میں تشریح نہیں کردا میں کائنات دی قیمت دی ستر توڑے والے کر رہی ہاں نبی بھی جی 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 نبی بھی ہے علی بھی ہے سخی حسنین بھی لیکن تائی تو پتہ لگ گیا تو سنوان تک پہنچ گئے عظمت فاطمہ کی ہے حکومت فاطمہ کی ہے تلاوت فاطمہ کی ہے جلے پہنچے ہونا پھولن کر دیتے جلے نہیں پہنچے ہونا نال شامل کر لگا نبی بھی زندہ باد زندہ باد اللہ اکبر مالک سلامت رکھن ایک شعر ہے میں سمجھدا او جی میری بخشش واسطے او شعر کافی ہے اور پاک منبر تے کھڑا میرا دل لا دے شعر دا سرور پورا سال نہیں بلکہ پوری زندگی راشی پڑھے والے لوگ بیٹھے ہو سن کے فیصلہ کر سو میرے اکے دعا کر سو میں مکمل شعر بعد ہی پڑھ سا پہلے تہاڈا تے اپنا عقیدہ پڑھنی ہے عقیدے دی لائن تے داد دیو نہ دیو تہاڈی مرضی اگر عقیدہ میرے نال میچ کرے فکر اچھا کے تائی کر دیے میں تہاڈا تے اپنا عقیدہ پیش کر رہی ہاں زمین و آسمان میں جو بھی ہے سب کچھ محمد کا تائی کرنا جی جی زمین و آسمان میں جو بھی ہے سب کچھ محمد کا اس گل تو کوئی بندہ انکار کر سکتا ہے جس بات شادی نالین دے صدقے پوری کائنات بڑی یہ گل ہے نا میں جنیا کیا اس شیر دس سرور پوری زندگی راسی سن کے فیصلہ کر سو میرے حق کی دعا کر سو عظمت فاطمہ کی ہے حکومت فاطمہ کی ہے تلاوت فاطمہ کی ہے صدارت فاطمہ کی ہے میں شیر پڑے والے کریا زمین و آسمان میں مرحبا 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 مرحبا
مالک سلامت رکھیں جی عزادار بستے رہن عزاداراں دے ویڑے بستے رہن فقط ایک مصرع بزرگاں دے قصیدے چند میں ذکر مصائب عمر عزت والے مولا دے مدہ خانہ دے حوالے ایک کلام پڑھن تے دل ہے میرا بڑی اجازت ہوئے سنا بھی ہے جی حشر کو خدا نے ملائے علی کا جو مسئلہ اٹھایا تو پھر کیا کرو گے دنیا اندر ہمیں حشر کو خدا نے بلائے علی کا جو مسئلہ اٹھایا تو پھر کیا کرو گے اسی جرم نے جو اگر تم کو بھائے جہنم بچایا تو پھر کیا کرو زندگیاں او بسم اللہ بھائی جمشید بھائی جائیے زندگیاں دراز ہوں تو سبھی جڑے بیٹھے ہو ذاکر واسطے آسانی رکھو اگر ذاکر آ رہے تھوڑی توجہ ہی نہیں رہنی چاہیے ٹھیک ہے جی اپنی ذاکری تے ناز نہیں کیوں جو چکن دی جگہ ہے ہاں ناز کرن دی جگہ ہی نہیں مینو اس ذکر دی طاقت اور پاور تے ناز ہے میں شعر پڑھن لگا جتنے عزادار جتھے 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 بیٹھے ہر بندے دے دل وچ علی علی نکل سی ہاں ہاں اور یاد رکھنا جڑا شعر پڑھن لگا 14 قصیدیاں دے برابر ہاں کوئی تشریح نہیں کر رہا کائنات دی قیمت دا شعر تھوڑے حوالے کر رہے ہاں لکھا کسی دل تو نفرت سے کہتے ہوشیوں کا گھر ہے یہی نام تم کو جو جنت کے در پر لکھا نظر آیا تو پھر کیا کرو زندہ باد زندہ باد دھرتی ہلا اونچا نعرہ جن کا زمانہ محتاج ہے ہی اندیا دھی بیبیاں دا جنازہ بھی ہجرے تو باہر لائی اللہ جنگل بازار ایک دیکھ جملہ بکار دا مولا دے مدہ خانن ادنے جملہ پھر آکھو جن دا زمانہ محتاج ہے اندیاں دھیاں رو گئی بھائی جمشید ایک مقتل کربلا ہے عزاداراں دی بے وس آئے نکل سی دوسری مقتل شام ہے حسبی اللہ مرحبا صدقے یاسبی اللہ سنی ہے کیتی نے جڑی مقتل کربلا ہے مقتل علی بادشاہ دے پتراں دی شام مقتل علی بادشاہ دیاں دھیاں دی اللہ میں سمجھا لاں پتہ نہیں کیڑا بندہ ہے کرے سی کیڑا بندہ ماتم کرے سی عزاداروں جڑی مقتل کربلا ہے ظالم علی بادشاہ دے پتراں دے ہتھ کپ کے مارے ہائے ہائے مرحبا سڑی ہے کیتی نے تھوڑے مذہب وچ ماتم جے دے جڑی مقتل شام ہے نالی دیاں دھیاں دے ہتھ بند کے مارے بسم اللہ یا سیدہ
جتھے جا مل دیئے بے جاؤ میں ایک جملہ مکان دا پڑھنا ہے مالک تو سلامت رکھن ایک جملہ ہو رہا تھا میں کہ کربلا اچن علی بادشاہ دے پتران دے ہتھ کپ کے مارے آئے ان شام چلی جیاں دھیاں دے ہتھ بن کے مارے آئے تو ساہے کرو نہ کرو گل بڑی دکھی ہے نزال مالی بادشاہ دے پتران دے ایک شہر جمارے آئے مرحبا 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 یا سید ان ظالم علی بادشاہ دیاں دھیاں نو چھتری شاراں دے ہر چوک کے چوک اللہ ہائے ہائے یا سیدا ویکھنا میرے پاس ہے میں اکو جملہ پڑھدا اکو وین پڑھدا ہن جانے تے شام دی تھکی ہوئی سین جانے بزرگ پڑھدیاں قیامت دا منظر آئی شام دے دربار وچ کیڑا منظر قاتل انعام تو اس دے رہن ہائے ہائے مقتول دیا دھیا تے بھیڑا چپ کر کے دے دیا دیا ایک ظالم نو انعام ملے اے زمین تے سٹ کے تخت لے کمینے نو دے میرا کم وڈا اے انعام تھوڑا اے تخت لے کمینہ دے دسا دسی تے کیڑا کم کیتے اس کمینے ایو جے جواب دیتے اسا قبر چرو جے کمینہ دے شاگرد عباس دا کمیلا دے شاگرد عباس دا جی سید پڑھا دیو اجازت دیو اجازت پڑھا بھائی جان تھوڑا جا ساتھ دینا تھوڑا آواز کھولا ایک منت کرے نا نبی شاہ جملہ تسا دکھیا کیا ہے اے سارے اکبر دے ماتمی بیٹھے ایک منت کرے نا جڑے اکبر دے ماتمی خون دا پرسا دے دے بڑی ہاتھ بلند کرائے یا سیدہ میں آپ بھی پرسا دے نا میں تیرے ہتھاں دی زیارت کر لئی آج اکبر دے ماتمی دیو اجازت میرے بیٹھے میں پڑھ دے وہاں بول کے نسو پڑھ دے وہاں وقت لرالو میں آئے اکبر دا حسین دے ناتے حسین دے ناتے
ایک جملہ ہون ایک میرے بلدگان دا اس جوان ہوئے برداشت نہ کرے سن ایک میرے بلدگان دا جس تے علی دیا دیا دی وہ ہرے سادات کو معافی مانگ کے جملہ پڑھ دا اس ظالم مہینہ ملے پر او کمینہ کا وقت ہے جنہ ظلم دے نال میری شیر نو پاسے دے درد بھول گئے یا سیدہ برداشت کرے اللہ دارو تخت والے کمینے نو انعام دیتا ہے اے زمین تے سجدے دے میرا کم بڑا ہے انعام تھوڑا ہے تخت والے کمینہ دے دشمن تسی تے کیڑا کم دیتا ہے اس کمینے یہ جے جواب دیتے سچ بات تم کرن واسطے کافی ہے اے کمینہ دے پہلے زخمی سلامت رہو آؤ جی آؤ